الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء سجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا. اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مقدس کی یہ سورت مبارک سورت النبا میں اس بات آخرت کے بارے میں ارشاد فرمایا ہے, اور جیسے آپ نے الحمدللہ اس کی پہلی آیات مبارکہ میں پڑھا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے سوال بھی ہے اور جواب یعنی اللہ کی طرف سے, یہ کس چیز میں سوال کرتے ہیں؟ خبر عظیم کے بارے میں جس میں وہ مختلف ہیں, اس کے بعد پھر جواب بھی آ گیا کہ کلا سیعلمون, پر یہ پکی بات ہے کہ یہ ان قریب جان لیں گے, اور پھر ان قریب جان لیں گے کہ قیامت کیا ہے. اسی لیے میں نے کل اتنی لمبی چوڑی تمہید باندھی تھی اور طویل بات کی تھی, اس لیے میں نے عرض کیا تھا جس کا خلاصہ میں مختصر عرض کر دوں کہ چونکہ عالم آخرت ایک ایسا عالم ہے جس کو ہم نے نہیں دیکھا, عالم برزخ بھی ایک ایسا عالم ہے جس کو ہم نے نہیں دیکھا, تو جو چیزیں بہرحال انسان نے نہ دیکھی ہوں ان کے سمجھنے کے لیے لازمی بات ہے کہ وہ کسی ایسی ذات پاک کے فرمان کا محتاج ہوتا ہے جس پہ یقین کامل ہو جائے کہ وہ زبان محق جو ہے وہ کبھی جھوٹ نہیں بولتی. تو جب انسان کا یقین کامل ہو جاتا ہے اور ایمان ہو جاتا ہے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر کہ آپ اللہ کے سچے نبی ہیں, سچے رسول ہیں, معصوم ہیں, خاتم الانبیاء ہیں, سید الاولین والآخرین ہیں, رحمت للعالمین ہیں, شفیع المذنبین ہیں, قائد غر المحجلین ہیں, اور آپ پوری دنیا کے نجات کے لیے اللہ نے بھیجا ہے کہ ظلمات کے اندھیروں سے نکال کے نور ایمان کی طرف لے آئے, تو جب یہ ایمان ہو جائے تو سارے مسئلے حل ہوگا. تو ہمیں صرف اتنی بات کی ضرورت ہوتی ہے کہ جو بات ہم کہہ رہے ہیں کیا وہ حضور پاک نے فرمائی ہے, فرمائی ہے, بات ختم. اور اس کے بعد اگر اس چیز کا ذکر اللہ کے قرآن میں یعنی نص قطعی میں موجود ہو تو بات اور ختم ہو گئی, واضح ہو گئی کہ اللہ کے قرآن میں بھی بات موجود اور فرمان پاک نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں بھی بات موجود. اسی لیے آپ الحمدللہ نظر ڈالیں کہ جن جن مسائل میں اللہ کے قرآن کا واضح حکم موجود ہے یا جن جن مسائل میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ واضح اور بین اور کھلی ہوئی موجود ہے, الحمدللہ ثم الحمدللہ, آج تک اس مسئلے میں 1400 سال گزر گئے لیکن اہل سنت والجماعت میں کوئی اختلاف. یعنی جو بات قرآن پاک میں موجود ہے, جو بات حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان مبارک میں, اقوال مبارک میں, افعال مبارک میں, احوال مبارک میں کھلی ہوئی باتیں موجود ہیں, اس میں 1400 سال گزر گئے, یہ کتنی بڑی سچائی کی دلیل ہے کہ 1400 سال پہلے بھی عشاء کی نماز 4 رکعت تھی, آج بھی 4 رکعت, فجر کی نماز 2 رکعت تھی, آج بھی 2 رکعت,
مغرب کی نماز 3 رکعت تھی، آج بھی 3 رکعت ہے. کسی امام نے اس بات میں اختلاف نہیں بنوایا. تو یہ کتنی بڑی واضح دلیل ہے، کھلی ہوئی دلیل ہے کہ تمام ائمہ فقہا ہوں یا ائمہ محدثین ہوں، یہ سارے کے سارے دراصل تابع ہیں قرآن و سنت کے، کہ جو بات اس میں واضح مل گئی اس میں کوئی اختلاف ہے. اور اسی طرح اب صرف مسئلہ یہ رہ جاتا ہے کہ بھئی ایک آدمی ہے جس کا ایمان نہ ہو اللہ اور اللہ کے رسول پر صلی اللہ علیہ وسلم، تو اس کے لیے بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسے، جیسے آپ پہلی آیت میں سورۃ الانسان میں سورۃ الدار میں پڑھ چکے ہیں، اللہ نے فرمایا کہ ہم نے فجعلناہ سمیعاً بصیراً، ہم نے ہر انسان کو سننے والا اور دیکھنے والا بنایا. یہ نہیں ہے کہ مسلمان تو سنتا اور دیکھتا ہے اور کافر سنتا دیکھتا نہیں ہے. اطلق انسان کی بات ہو رہی ہے کہ ہم نے انسان کو، اور صرف سمیعاً بصیراً کا معنی یہ نہیں کہ سننے دیکھنے والے، یعنی اشارہ اس طرف ہے کہ ہم نے اسے تمام قوتیں عطا کی. یہ تو ایک محاوراتی بات ہوتی ہے، جیسے آپ کہتے ہیں بھی آپ ماشاءاللہ اچھے بھلے دیکھنے والے آدمی ہیں، آپ دیکھ کے فیصلہ کریں. اب اس کا مطلب یہ تھوڑا ہوتا ہے کہ دیکھنے والے یا سننے والے نہیں ہیں. یا جیسے آپ دنیا میں بھی ایک محاورہ استعمال کرتے ہیں کہ بھی ہر کام دیکھ بھال کر کیا کرو، ہر سودا جو ہے دیکھ بھال کر کیا کرو، اس کا مطلب یہ تھوڑا ہوتا ہے کہ دیکھا بھال بنا، سمجھا کرو، سوچا کرو، فکر کیا کرو، اور اگر بات سمجھ نہ آئے تو کسی سے مشورہ کیا کرو، معلومات کیا کرو، ایک دوسرے کی اعانت خیر میں حاصل کیا کرو. تو اللہ نے فرمایا ہم نے انسان کو یہ ساری قوتیں دی ہیں. ہم نے یہ تو نہیں کہ انسان کو گنگا پہرا اور بالکل پاگل سا ایک ڈمی قسم کا وجود بنا کے دنیا میں بھیج دیا ہے اور اسے حکم دیں گے بھی تم ادھر چلو چابی بھر دیں، وہ ادھر چلا جائے اور چابی بھر دیں ادھر چلا جائے. نہیں، ہم نے اس کو دیکھنے والا بنا دیا، ہم نے اس کو سننے والا بنا دیا، ہم نے اس کو سمجھنے والا بنا دیا. جب اللہ نے فرمایا کہ ہم نے انسان کو سننے اور دیکھنے والا بنا دیا، پھر ہم نے اس کو اپنا دین منوانے کے لیے، بات منوانے کے لیے کوئی جبر بھی نہیں کیا، ورنہ اللہ چاہے تو ساری دنیا مسلمان ہو جائے. ایک منٹ سے پہلے بڑے بڑے فرعون ایک غوطہ کھایا تو مسلمان ہو گئے، تو اور کسی کی کیا طاقت ہے. بڑا فرعون جو اکڑا پھرتا تھا، جو خدائی کے دعوے کرتا تھا، بس سزا تو اتنی ملی نا کہ پانی میں ایک ڈبکی آئی کہ آمنت میں رب موسیٰ بار اور جی بس میں ایمان لے آئے، رب موسیٰ اور ہارون سچا رب ہے، میں تو ایسے جھوٹ بولتا تھا. ساری ہوا ایک ڈبکی میں، ایک غوطے میں نکل گئی. اللہ نے فرمایا الان ابھی ایمان لا رہے ہو، اب تمہارے ایمان کا کوئی فائدہ نہیں ہے. اگر اللہ چاہے تو ساری کائنات مسلمان ہو جائے، ذرا ذرا مسلمان ہو جائے، ہر آدمی مسلمان ہو جائے، لیکن پھر وہ اسلام ایمان جبر کا ہوا نا کہ اللہ نے ڈنڈے سے منوایا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی قوت کاریہ سے منوایا، اور وہ ایمان بھی اللہ کو قبول نہیں. تو اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ ہم نے انسان کو ساری قوتیں بخشی، یعنی جو چیزیں ہم نے تمام عالم میں تقسیم کی ہے ان سب کو پھر ایک چھوٹے سے انسان میں جمع کر دیا. پوری کائنات میں ہم نے دیکھے، آسمان بنائے، زمین بنائی، دریا بنائے، چشمے بنائے، نباتات پیدا کی، حیوانات پیدا کیے، پتھروں کی سلابت پیدا کی، زمین کی نرمی پیدا کی، ہوا کے اندر ٹھنڈک اور چلنا پیدا کیا، پانی میں بہنا پیدا کیا، یہ تمام چیزیں پھر ہم نے ایک انسان میں بھی یہ سارے عناصر اربا جمع کر دیے ہیں کہ جناب ایک چھوٹی سی آنکھ کہہ دے کو ذرا سی کوئی بات ہو جائے تو پانی بہنا نہر شروع ہو جاتی ہے. تو پانی رکتا ہی نہیں، بہتا چلا جا رہا ہے، پتہ نہیں یہ کہاں سے چشمہ آ گیا. ذرا سا کوئی نظرہ زکام لگ جائے تو بس اب ناک دے گا بہنا ہی شروع کر دیا ہے.
اور اسی طرح پھر اس کے اندر دیکھیں کہ فیصلے میں کبھی ایسی قوت آ جاتی ہے کہ ساری دنیا ایک طرف ہو جائے، انسان ایک پہاڑ کی طرح اٹل کھڑا ہوتا. پھر اللہ نے اس کو اعصاب بھی بخشے اور ایسے کبھی اعصاب عطا فرما دیے ہیں کہ اگر یہ سٹیل کے اور لوہے کے بھی اس طرح ہوتے تو گس جاتے یا ٹوٹ جاتے، لیکن سو سو سال تک چل رہے ہیں اور کام کر رہے ہیں. اللہ نے بولا اسی لیے پھر ہم نے اس کو یہ ساری قوتیں بھی بخشی، اور ان کے بخشنے کے بعد پھر ہم نے 124,000 پیغمبر بھی بھیجا. ہر پیغمبر نے آ کر میری توحید کی دعوت دی، میری عبادت کی دعوت دی، اپنی نبوت و رسالت کی طرف دعوت دی، اور قیامت کی طرف دعوت دی. اور پھر ان کی دعوت بھی ایسی نہیں تھی کہ بھی میں آپ کو بلا رہا ہوں کہ اللہ کی عبادت کرو، تو کیوں کرو یہ مجھے بھی پتہ نہیں. نہ ان کو پھر میں نے معجزات دیے، ان کو آیات بینات دیے، ان کے ساتھ پھر دلائل بھیجے، آسمانوں سے کتابیں بھیجی، اور سب سے جامع کتاب جو آئی وہ اللہ کا قرآن ہے، اور کامل اور مکمل شریعت جو آئی وہ دین اسلام. اس کے باوجود بھی اگر وہ نہیں سمجھتا ہے، اس کے باوجود بھی پھر اگر وہ صراط مستقیم کو اختیار نہیں کرتا ہے، اس کے باوجود بھی پھر وہ ایمان نہیں لے آتا ہے، اس کے باوجود بھی پھر وہ اللہ اللہ کے رسولوں پر اور قیامت پر ایمان نہیں لے آتا ہے، تو فرمایا پھر اس کے لیے ہم نے آگے اگلے جہان میں پھر سزائیں بھی تیار کر رکھی. اس لیے آپ پورے قرآن پاک میں غور کریں، الحمدللہ ثم الحمدللہ. جیسے میں نے عرض کیا تھا نا کہ جب ہم اپنے ان تمام علوم کو، جو سارے علوم اللہ نے ہمیں دیے ہیں، ناک والا، کان والا، سننے والا، دیکھنے والا، اور ان سب کا پھر مرکز دے دیا ہے ہمیں دماغ کو اور دل کو، کہ یہ سارے معلومات جو جمع کرتی ہیں وہ دل و دماغ میں بیٹھ جاتے ہیں. ہم نے دیکھا نہیں کہ آنکھ نے دیکھا، ایک آدمی آپ کو ملا، السلام علیکم جی، آپ کے پاس پڑھتا رہا، پھر 10-15 سال کے لیے اپنے ملک میں چلا گیا، 10-15 سال کے بعد جب سامنے آتا ہے تو آپ کہتے ہیں میں نے آپ کو دیکھا ہے. آپ غور کرتے، اچھا آپ میرے پاس پڑھتے نہیں تھے تو سیر ابن کثیر، اور ہاں جی میں تو پڑھتا تھا، تو اب جو آنکھ نے دیکھا تھا وہ کیسے محفوظ رکھا؟ 15 سال کے بعد پھر وہی بات سامنے نکل آ رہی. تو اس لیے ہر چیز کا ایک وظیفہ ہے، ایک سوچ ہے، ایک عقل ہے، اور جب ہم ان عقول کو اور اپنے ان معلومات کو اور اپنے ان علوم کو تابع کر دیتی ہیں قرآن و سنت کے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے نور ایمان کے تابع کر دیتی ہیں، تو سارے مسئلے حل ہو جاتے. پھر کوئی جھگڑا ہی باقی نہیں رہتا. فرق صرف اتنا ہے کہ اللہ نے ہمیں اعضاء بخشے، اللہ نے ہمیں حواس بخشے، اللہ نے ہمیں قوتیں عطا فرمائی. صرف یہ ہے کہ اس عقل والی روشنی کو تابع کر دیں آپ قرآن اور سنت، تو پھر سارے مسئلے سمجھنے کے لیے کوئی مشکل ہی باقی نہیں رہے. اور پھر اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی رحمت سے ایسے ایسے علوم کھول دیتے ہیں، ایسی ایسی باتیں کھول دیتے ہیں کہ جو کسی عام آدمی کے تصور اور فکر میں بھی نہیں آ سکتا. اسی لیے میں نے عرض کر دیا ہے، اور اسی لیے اللہ کی حکمت ہے کہ حضور پاک آئے، آپ کے بعد صحابہ آئے، صحابہ کے بعد تابعین آئے، پھر تبع تابعین آئے، اسی طرح پھر ائمہ محدثین آئے، ائمہ مجتہدین آئے، ائمہ فقہا آئے رحمت اللہ علیہم اجمعین. تو یہ اللہ کا کروڑوں کرم ہے بندوں پر، اس لیے ٹھنڈے دلوں سے سوچا کریں کہ یہ کتنا بڑا کرم ہے کہ اگر ایک آدمی کا علم اتنا بڑا نہیں ہے، معلومات اتنے بڑے نہیں ہے، اس کا وسعت مطالعہ اتنا بڑا نہیں ہے، تو وہ کسی ایک امام کے کام کو لے لیتا ہے، الحمدللہ بات ختم ہو گئی، اس کی ذمہ داری ختم ہو گئی. اسی لیے علماء، اسی لیے تمام امت آج تک جو متفق چلی آ رہی ہے وہ اسی لیے چلی آ رہی ہے. ہاں اگر اللہ نے آپ کو خود عالم بنا دیا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کے اندر جو شروط اجتہاد ہیں وہ سارے کے سارے پورے کر دیے، تو اب آپ کسی کے پابند نہیں. لیکن جب آپ کے اندر وہ شروط نہ پائے جائیں، وہ علم نہ پایا جائے اور وہ معلومات نہ پائے جائیں،
تو پھر آپ لازمند کسی نہ کسی کے پاس جائیں گے اور اس سے جا کے مسئلہ سمجھیں گے اور پھر اس کے کہنے پہ عمل کریں گے، چاہے دنیاوی معاملہ ہو چاہے دین کا معاملہ. لیکن مثال کے طور پر ایک معمولی سی بات ہے، کار ہے، گاڑی ہے، موٹر ہے، جیپ ہے، بس ہے، ٹرک ہے، آپ نے خرید لیا. خریدنے کے بعد آپ اس کے مالک بن گئے. لیکن آپ کو گاڑی چلانا نہیں آتا، آپ نے 2 لاکھ ریال کی گاڑی خریدی ہے، آپ چلا نہیں سکتے، گاڑی کھڑی ہے، آپ بیٹھے. آپ کیا کریں گے کہ ایک ڈرائیور کو لے آئیں گے 1000 ریال پر، 800 ریال پر، 1200 ریال پر، اور اس سے آپ کہیں گے کہ جی آپ میری گاڑی چلائیں. 2 لاکھ ریال خرچ کرنے والا مجبور ہے، اور 1000 ریال مہینے لینے والا کہتا جی ابھی لاؤ جاوی. تو وجہ کیا ہے کہ اس کو چلانے کا علم آتا ہے اور تمہیں چلانے کا علم نہیں آتا. اور بغیر ڈرائیور کے اگر تم خود وہ گاڑی چلانا شروع کرو تو نتیجہ کیا نکلے گا؟ نہ گاڑی رہے گی، نہ انشاءاللہ آپ. اچھا اب جناب آپ محسوس کرتے ہیں کہ بھئی آخر ڈرائیور بھی انسان ہے، آپ کہتے ہیں ڈرائیور کو بھئی مجھے بھی سکھاؤ. تو وہ کہتا ہے ٹھیک ہے جی، باہر کہیں چلتے ہیں، کوئی بڑا میدان ڈھونڈتے ہیں، کہیں ایسا نہ غلطی کر کے گلی میں جو سکھاؤں کسی گھر میں مار دیں آپ، سڑک پر آپ کو سکھاؤں کسی آدمی پر چل جائیں آپ، چلیں باہر کوئی میدان ڈھونڈتے ہیں کھلا سا، تاکہ اگر آپ کو کوئی غلطی بھی ہو تو چلو ادھر چلی جائے گی، ادھر چلی جائے گی، اتنی دیر میں آپ کو سمجھا دوں گا. پھر وہاں جا کے وہاں آپ کو چکر لگاتا ہے، وہ چلاتا ہے، وہ سمجھاتا ہے، یہ سٹیئرنگ ہے، یہ گیئر ہے، یہ بریک ہے، یہ کلچ ہے، یہ بڑا چیز ہے، یہ شیشہ ہے، یوں دیکھا جاتا ہے، یوں لگاؤ گے تو آگے جائے گی، یوں لگاؤ گے تو گاڑی پیچھے چلے گی. وہ کئی دن ٹریننگ دیتا ہے، پھر آپ چلانا سیکھ جاتے ہیں. وہ کہتا ہے جی ابھی بھی آپ کھلی کھلی سڑک پر چلایا کریں، شہر کے رش میں آپ نہ لے جائیں. پھر آپ کھلی سڑک پہ چلانا شروع کرتے ہیں، پھر تھوڑے رش میں آ جاتے ہیں، پھر جب بالکل آپ ماشاء اللہ پختہ کار ڈرائیور بن گئے، آپ جہاں پر دیا ہے آپ چلا لو. تو اسی طرح دین کے معاملے میں بھی اگر آپ بات نہ جانتے ہوں تو پھر کسی سے پوچھیں گے، اسی سے مسئلہ سمجھیں گے، اور اگر بغیر سمجھے کے چلیں گے تو نتیجہ وہی نکلے گا جو گاڑی کا نکلا. اور جب آپ دین کے معاملے میں بھی جاننے والے بن جائیں، تمام علوم پر آپ کا ماشاءاللہ درست درست کامل ہو جائے، بات ختم ہوگی، پھر آپ کو کسی کا پابندی نہیں، پھر آپ کے لیے کوئی الجھن نہیں. لیکن شرط یہ ہے کہ قرآن پر بھی پوری نظر ہو، احادیث رسول اللہ پر بھی پوری نظر ہو، آیات محکمات اور متشابہات پر بھی پوری نظر ہو، اسی طرح ناسخ اور منسوخ پر بھی پوری نظر ہو، پہلے زمانے میں جو حدیثیں آئیں جو بعد میں آئیں ان پر بھی پوری نظر ہو، پھر کہیں جا کر آپ کہیں گے کہ جی مجھے الحمدللہ کوئی دین کی بات کا پتہ چلتا ہے اور اللہ کی رحمت سے اللہ نے مجھے بھی علم عطا فرما دیا ہے، پھر اللہ پابند نہیں کرتا. اللہ فرماتی ہے فَسَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ إِن كُنتُمْ لَا تَعْلَمُونَ، اگر تم نہیں جانتے ہو تو پھر علم والوں کے پاس جاؤ اور پوچھو. تو اسی لیے باقی لوگوں کے ذہن میں خدشات رہ جاتے ہیں کہ جی چلو پھر جس سے مرضی آئے پوچھیں. اس کے لیے بھی یہ ہوتا ہے کہ جیسے ایک گاڑی کو 2 ڈرائیور بھی چلا سکتے ہیں، ایک کشتی کو 2 ملاح بھی چلا سکتے، کہ میں نے ادھر جانا ہے، غریب نے ادھر جانا، ایک چپو ادھر لگانا شروع کر دے، ادھر لگانا شروع کر دے، کشتی وہی کھڑی رہے گی، زور دونوں لگاتے رہیں. لازم بات ہے کہ پھر کسی ایک کے ساتھ تعلق آدمی کو جوڑنا ہوگا، تاکہ پھر اس کے کہے پر اعتماد ہو اور پھر صراط مستقیم پہ وہ چلتا رہے. اللہ تبارک، اب کیونکہ وجہ یہ ہوتی ہے کہ بعض علم اتنے ایسے باریک ہوتی ہیں جو عام آدمی سمجھ نہیں سکتا، جیسے کہ اس کی میں ایک چھوٹی سی مثال عرض کروں کہ حضرت محمد ابن سیرین رحمت اللہ علیہ گزرے ہیں، جن کی بڑی مشہور کتاب ہے خواب کے بارے میں، اللہ نے انہیں خواب کی تعبیر کا علم عطا فرمایا. ایک آدمی ان کی خدمت میں آیا اور اس نے کہا کہ حضرت میں نے رات ایک خواب دیکھا ہے،
اسی لیے حکم ہے کہ خواب اپنا ہر آدمی پہ ذکر نہ کرو، کسی علم والے پہ ذکر کرو. اس نے کہا جی میں نے رات خواب دیکھا ہے کہ میری چار پائی کے نیچے انگارے دہک رہے ہیں آگ کے. انہوں نے فرمایا جلدی کرو، گھر جاؤ، بچوں کو نکال لو، سامان وامان بھی نکال لو، تمہارا گھر گر جائے گا، ختم ہو جائے گا. بیچارا بھاگا، جلدی گئے، اپنے بچوں کو نکالا، سامان نکالا، اپنے گھر کا سب کچھ نکالا، چند گھنٹے گزرے گھر گر گیا. جیسے تعبیر انہوں نے دی تھی اللہ نے سچی کر دی. پھر کچھ عرصہ گزر گیا، ایک آدمی پھر آیا حضرت کی خدمت میں اور اس نے آ کے کہا خواب دیکھا. اس نے کہا حضرت میں نے بھی ایک خواب دیکھا ہے کہ میں سو رہا تھا اور میری چار پائی کے نیچے انگارے جو ہے وہ دہک رہے تھے بڑے زور سے. آپ نے فرمایا اچھا. اس نے کہا ہاں جی میں نے خواب دیکھا ہے. تو آپ نے فرمایا ایسا کرو کہ جہاں تم سوتے ہو نا اسی جگہ نیچے کوئی سونا شونا کوئی خزانہ دفن ہے وہ ڈھونڈو، اللہ کرے گا تمہیں مل جائے گا. تو کہہ رہا اس نے ڈھونڈا، اسے سونا مل گیا، وہ تو بڑا آدمی بن گیا رات رات میں. تو آپ کے پاس جو میرے جیسے شاگرد بیٹھے تھے انہوں نے کہا جی عجیب بات ہے، ایک آدمی نے خواب دیکھا کہ چار پائی کے نیچے انگارے جل رہے ہیں، آپ نے اس بیچارے کا گھر جلوا دیا. غریب کا وہی گھر بھی کر گیا اور تعبیر جو آپ نے دی اسی طرح ہو گئی، اور دوسرے آدمی نے بھی وہی خواب دیکھا ہے، آپ نے کہا تیرے گھر میں سونا نہیں کرے گا، آج وہ بڑا آدمی بنا پھرتا ہے. تو اس نے کون سی برائی کی تھی جس کا آپ نے گھر برباد کر دیا، اور اس نے کون سا آپ پر احسان کیا تھا کہ آپ نے اس کے گھر میں سونا نکال دیا؟ آپ نے فرمایا نہ اس نے برائی کی تھی نہ اس نے احسان کیا تھا، میں نے تو خواب کی تعبیر دی تھی. انہوں نے کہا جی جب خواب ایک جیسا ہے تو خواب بالکل لفظ بلفظ ایک ہے تو تعبیریں دو کیسے ہو گئی؟ انہوں نے فرمایا پہلے آدمی نے جب خواب بتایا تھا تو گرمی کا مہینہ تھا، گرمی کے مہینے میں کسی کے چار پائی کے نیچے بھی انگارے جل رہے ہوں تو یہ تو پھر عذاب کی علامت ہے. اور اس آدمی نے جب خواب دیکھا تھا وہ سردیوں کا مہینہ تھا، اور سردیوں کے مہینے میں نیچے آگ جلانا کمرے میں یہ تو اللہ کی نعمت کی علامت ہوتی ہے. اس لیے چونکہ دونوں کے خواب میں موسم کا فرق تھا اسی طرح میں نے تعبیر دی اور اللہ نے پوری کر دی. اب اس باریکی پہ ہر آدمی تو نہیں پہنچ سکتا ہے. اسی طرح ہندوستان میں بھی ایک بہت بڑے عالم گزرے ہیں حضرت نانوتی رحمۃ اللہ علیہ، اور اسی طرح ایک حضرت رہے ہیں جو قاضی رہے ہیں بھوپال کے، ظہور الدین رحمت اللہ علیہ نام تھا ان کا، مجھے نام بھولتا ہے. اللہ نے انہیں بھی بڑا خواب کا علم عطا فرمایا تھا. ان کی خدمت میں ایک آدمی آیا جو اہل حدیث جماعت سے تعلق رکھتا تھا، نوجوان تھا. اس نے آ کے خواب عرض کیا. اس نے کہا حضرت میں نے رات خواب دیکھا ہے کہ نواب صدیق حسن خان جو ہے وہ بہت بڑے نواب بھی تھے اور بہت بڑے عالم بھی تھے، بڑے ان کی خدمات ہیں دین کی، وہ بھی اہل حدیث تھے، اللہ ان کی قبر پہ کروڑ رحمتیں فرمائے، اور بہت بڑی انہوں نے حدیث کی خدمت کی ہے، علم کی خدمت کی ہے، بڑے ان کے خدمات ہیں. اللہ تبارک و تعالی جس سے چاہے کام لے رہے، نواب بھی تھے اور عالم بھی تھے. انہوں نے کہا حضرت میں نے خواب دیکھا ہے کہ نواب صدیق حسن خان جو ہے رات میں نے خواب دیکھا کہ بے انتہا مجمع ہے، اور اس مجمع میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم بھی موجود ہیں، اور مصلی پہ نواب صدیق حسن خان کھڑے ہیں اور نماز پڑھا رہے ہیں. خواب ہے، میں نے ایک خواب دیکھا ہے. حضرت نے فرمایا پھر خواب دیا. اس نے پھر خواب دیا کہ آپ نے فرمایا ایک بات بتاؤ، اللہ کے گھر میں بیٹھے ہو مسجد میں، واقعی تم نے خواب دیکھا ہے؟ ایسے تو نہیں بات کر رہے ہو. اس نے کہا حضرت میں الحمدللہ مسلمان آدمی ہوں، دین والا آدمی ہوں اللہ کی رحمت سے، میں خواب اور خواب میں جھوٹ بولنا تو کوئی اللہ پہ جھوٹ بولنا ہے؟ میں نے واقعی خواب دیکھا ہے. تم نے کہا کہ بھئی پھر مجھے جو تعبیر سمجھ آتی ہے، مجھے بڑا افسوس ہے، معلوم یہ ہوتا ہے کہ نواب صدیق حسن خان جو ہے ان کی وفات ہو گئی.
اب وہ بےچارا حیران پریشان نے کہا بھی اس خواب میں تو ایسی کوئی بڑی بات ہوگی کہ آخر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم بھی موجود ہوں اور مصلی پہ کھڑے ہوں تو اس میں آپ کی کوئی عظمت کوئی بڑائی کوئی فضیلت کوئی بڑی تعبیر ایسی ہوگی. یہ تعبیر تو اس کے دماغ میں بھی نہیں آ سکتی کہ آپ مر گئے. کہا جی اچھا, انہوں نے کہا تعبیر مجھے یہ سمجھ آئی. ابھی وہ وہی بیٹھا ہوا تھا کہ ایک آدمی دوڑتا ہوا آیا اور اس نے آ کر حضرت قاضی صاحب کو اور مولانا کو اطلاع دی کہ میرے صدیق حسن خان کا انتقال ہو گیا ہے اور جنازے پہ پہنچ. جنازے پہ چلے گئے سارے حضرات, جنازہ پڑا, بڑا اللہ والا آدمی تھا. اس کے بعد وہ آدمی آیا اور ساتھی آیا, انہوں نے کہا حضرت آخر یہ تعبیر آپ کو کیسے سمجھ آئی؟ انہوں نے کہا سمجھ اس لیے آئی کہ جب نبی موجود ہو تو مصلی پہ کوئی دوسرا کھڑا نہیں ہو سکتا. جب اللہ کا نبی کسی جگہ موجود ہوگا تو مصلی پہ کھڑے ہونے کا حقدار صرف اللہ کا نبی ہوتا ہے. اب اللہ کے نبی کیا ہو کہ وہی آ سکتا ہے جو مر گیا ہو جنازہ رکھا ہو؟ اللہ کا ورنہ اللہ کے نبی کے آگے کوئی زندہ تو ہو ہی نہیں سکتا. البتہ اللہ کے نبی کے آگے وہ آ سکتا ہے جو مر گیا ہے اس کا جنازہ حضور پڑھا رہے ہو, یہ تو ہو سکتا ہے. مرنا یہ کبھی نہیں ہو سکتا کہ اللہ کے نبی بھی موجود ہو اور آپ کے آگے کوئی اور آ جائے. ہاں اللہ کے نبی کے حکم سے آئے وہ علیحدہ بات. مسئلے کو یاد رکھنا, اگر اللہ کے نبی خود حکم دے کہ بھئی تم جاؤ جیسے کہ سیدنا ابی بکر کو آپ نے حکم دیا رضی اللہ تعالیٰ, تو وہ بھی تو حکم نبی تھا. اور اس میں بھی آپ دیکھ لیں کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے ابو بکر پیچھے ہٹ گئے باوجود حکم ملنے کے, باوجود روکنے کے. سیدنا ابی بکر نماز میں وہ اپنے پچھلے پاؤں چلے گئے, حضور نے روکا بھی لیکن ابی بکر نہیں دیکھا نماز میں تھے. تو اب حضور آگے آگے, اسی لیے محدثین نے فرمایا کہ اب حضور ابی بکر کے گویا امام بن گئے اور ابی بکر لوگوں کے امام بن گئے. تو اس لیے بہرحال یہ جو علوم ہوتے ہیں میرے بھائی, یہ ہر کسی کے بس کی بات نہیں ہوتی کہ جو بھی سر مڑوا لے وہ کلندر بن جائے, جو بھی پھونک مار لے وہ مسیحا بن جائے, یہ نہیں ہو سکتا. یہ نہ عقل مانتا ہے, نہ فکر مانتی ہے, نہ دل و دماغ مانتا ہے, اور نہ کوئی دلیل مانتا. یہ علوم ہوتے ہیں اور انہی علوم کے اندر بعض چیزیں ایسی ہوتی ہیں جن میں اختلاف بھی ہو جاتا ہے کہ دو قول مل رہے ہیں, دو روایات مل رہی ہیں, دو واقعات مل رہے ہیں اور حالات مختلف زمانے کے بتائے جا رہے ہیں, تو اس میں پھر ائمہ کا اختلاف بھی ہو جاتا. اللہ تبارک و تعالیٰ ان پہ بھی رحمتیں فرمائے. اللہ تبارک و تعالیٰ سب کو, ہمیں آپ کو, تمام مسلمانوں کو صراط مستقیم عطا فرمائے. تو اب اللہ تبارک و تعالیٰ نے دیکھے فرما دیا, بندہ اتنی کافی تھی نا. اللہ نے فرمایا جان لیں گے جب یہ مرے, بس بات کافی تھی. لیکن دیکھیں جناب, اب اللہ پاک نے اپنے اسی مسئلے کے اس بات کے لیے دلائل شروع کر. فرمایا الم نجعل الارض مهادا والجبال اوتادا, فرمایا الم نجعل, یہ قیامت کے منکرین کو اللہ نے فرمایا کہ اے منکرین قیامت, اے منکرین معاد, اے منکرین باز, کیا تم نے نہیں دیکھا کہ ہم نے زمین کو تمہارے لیے بچھونا بنا دیا؟ اور لفظ فرمایا میہاد, میہاد اصل میں کہتے ہیں اس بچھونے کو جو بچے کے لیے بچھایا جاتا ہے مہد سے, جیسے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں بھی آیا قرآن میں کہ جب عیسیٰ علیہ السلام ابھی بچے تھے تو مہد میں تھے اور بی بی نے جب اشارہ کیا تو قوم بول پڑی کہ کئی بانو کلی مومن کہا نفل مہد سبیا, کہ کیسے وہ بات کرے گا جو ابھی اپنے بچھونے میں ہے, ابھی اپنے جھولے میں ہے, ابھی اپنے جھولے میں ہے, تو وہ کیسے بات کرے گا؟ تو اس سے اشارہ یہ اللہ نے فرمایا کہیں تو فرمایا الذی جعل لکم الارض فراشا, زمین کو بنایا فراش, فراش بچھا دیتی ہے نا, کہیں فرمایا مہادا, کہیں فرمایا کہ ہم نے زمین کو جمع دیا ہے, زمین کو ہم نے تمہارے لیے جگہ قرار بنا دیا ہے اور زمین میں ہم نے بڑے بڑے پہاڑ جما دیے ہیں, لِاللہ تَسْتَرِبَا, تاکہ اضطراب نہ کرے. تو اس سے
سے یہ ہے کہ تمہارے لیے کتنا, جیسے تم بچے کے آرام کے لیے جگہ بناتے ہو, اس کے لیے جھولا بناتے ہو, اس کے لیے اگر جھولا نامی بھی لے تو کپڑا باندھ دیتے ہو, پھر نیچے اس کے لیے گدے ودے ڈالتے ہو, ہر آدمی اپنی حیثیت کے مطابق, اور پھر جناب انتظام کرتے ہو کہ بچے کی گردن کبھی یوں نہ ہو جائے, اور پاؤں کبھی یوں نہ ہو جائے, اور ہاتھ کبھی یوں نہ ہو جائے اس کے آرام کا. اللہ نے فرمایا ہم نے بھی تمہارے لیے زمین کو کیسے آرام دے بچھونا بنا دیا کہ جہاں مرضی آئے تم گھر بنا لو, جہاں مرضی آئے زمین کا سینہ چیر کے تم باغ اور نہریں لگا دو, جہاں مرضی آئے تم جناب بلڈنگیں کھڑی کر دو, جہاں مرضی آئے تم خیمے کی میخیں گاڑ دو, جہاں مرضی آئے تم ہل چلاؤ, مرضی آئے نہریں بناؤ, مرضی آئے کاشت میں لگاؤ. فرمایا یہ جو زمین ہم نے بنائی ہے تو ذرا اسی پہ غور کرو. والجبال اوتادا, اوتاد وتد کی جمع ہے, معنی ہوتا ہے میخیں. آپ نے دیکھا نا مثلا آپ دروازہ بنائے کوئی چیز میں میخ لگا دیتے ہیں کہ ہلے نہیں, اپنی جگہ مضبوط ہو جائے. اللہ نے فرمایا پھر ہم نے زمین میں میخے گا, یعنی زمین کو ہم نے جمع دیا ہے کہ وہ حرکت نہ کرے, اضطراب نہ کرے. میرے بندے کیوں اگر زمین ہلنا شروع ہو جائے تو بس سارے مکان درم. دیکھا نہیں زلزلہ جب آتا ہے کیا ہوتا ہے, اللہ پاک وہ بچائے مسلمانوں کو. ہی تو ہوتا نا کہ زمین میں ذرا سا بھونچال آتا ہے اور بڑے بڑے سیمنٹڈ اور کنکریٹ کی بنی ہوئی بلڈنگیں جو ہوتی ہیں وہ دھڑپ سے نیچے آ جاتی ہیں. تو فرمایا کہ ہم نے زمین میں میخے لگا. اب کوئی آدمی یہ سوچے کہ جی میخے کیسی ہے, میخ تو چھوٹی ہوتی ہے, جتنا زمین بڑی میخ بھی تو اتنی بڑی ہوگی. تم بھی تو کہیں چھوٹی میخ لگاتے ہو, ضرورت ہوتی ہے تو بڑی لگاتے ہو, جتنی جگہ بڑی ہوگی تو میخ بھی تو اتنی بڑی ہوگی نا. تو اب زمین کتنی بڑی ہے تو اس کی میخیں بھی تو پہاڑ ہی بن سکتے تھے نا, اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ تو نہیں لگاتے ہو, وہی بہری کے حال میں تو نہیں لگاتے ہو نا, تم بھی تو میخیں کہیں چھوٹی سی کہیں بڑی سی کہیں بڑی سی کہیں بہت بڑی لگاتے ہو. تو اب زمین جو اتنی بڑی تھی پھر میں نے بھی میخیں. اب کوئی کہتے کہ جی فلاں فلاں ملک میں پہاڑ ہے اور فلاں فلاں ملک میں نہیں ہے, اللہ نے فرمایا تم بھی تو ہر جگہ میخیں نہیں لگاتے ہو نا, یہ ضرورت ہوتی ہے نا کہ اب پورے موٹر کے ٹائر کو باندھا ہوا تو صرف چار نٹ لگا دیے ہیں, تو انہیں آمنے سامنے لگے ہوئے مضبوط ہے, بھاگ رہا ہے دوڑ رہا ہے, میں جانے کے باہر نکلو. تو اللہ نے فرمایا تو میرے علم میں ہے نا کہ میری زمین کا کل دائرہ کتنا ہے اور میں نے کہاں کہاں پہنچ ڈالنا. تم اعتراض تو تب کرو جب تم ساری زمین کو جانتے ہو, تمہیں تو ساری زمین کا علم ہی نہیں ہے, تمہارے پاس تو معلومات ہی نہیں ہے, تم نے تو آج تک زمین نہیں دیکھی, تم تو ایسے گھوڑے دوڑا رہے ہو, ابھی تو تمہیں زمین کے طول و عرض کا بھی پتہ نہیں لگا, ابھی تو زمین کے انوں کر گہرائیوں کا بھی تمہیں پتہ نہیں لگا, ابھی تو تمہیں سمندروں کا اور پانی کا بھی پتہ نہیں لگا ہے. سب سے بڑا یعنی جس نے پوری دنیا پر سفر کیا ادھر کرنے ہے, جو بادشاہ گزرا ہے اس کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ قوت دی تھی کہ وہ غروب شمس تک بھی پہنچا اور طلوع شمس تک بھی پہنچا, لیکن یہ مانا نہیں کہ غروب کی جگہ پہ پہنچ گیا, یعنی آگے زمین ختم ہو گئی, ورنہ سورج تھوڑا زمین میں ڈوب جاتا ہے. سورج تو زمین سے بہت بڑا ہے, 12,000 میل بڑا ہے دنیا سے, سورج تو اتنی بڑی چیز ہے. اور پھر سورج کا تو اپنا ایک دور ہے, وہ دور ایک جگہ غروب ہو رہا ہے تو اسی وقت دوسری جگہ نکل رہا ہے, اس کا اپنا ایک دوران ہے. یہ باقی سائنسدانوں کی جو باتیں نا جی, وہ کھڑے ہیں اور زمین پھرتی ہے, اب کہتے ہیں زمین بھی کھڑی ہوئی ہے, سورج پھرتا ہے, کہ آپ پھر کہتے ہیں نہیں پتا نہیں سورج بھی پھرتا ہے یا زمین بھی پھرتی ہے, ان کی کوئی باتوں کا آپ کو کوئی بھروسہ نہیں ہوتا. بہرحال یہ ہے کہ کل بھی فلک یسفہون, اللہ کا قرآن کہتا ہے کہ ان کے لیے ہم نے ایک دائرہ فلک بنایا ہے, اسی میں ان کا ایک چکر ہے, اسی میں ان کی ایک گردش ہے. اور وہ گردش کا مطلب یہی ہوتا ہے کہ اب ایک جگہ ڈوبے گا دوسری جگہ نکلے گا, اسی لیے تو اوقات کا فرق ہے. یہاں 10 بجے ہوں گے تو آپ کے ملک میں 12 بجے ہوں گے, اور کسی میں 11 بجے ہوں گے, اور کسی میں 8 بجے ہوں گے, کیونکہ جیسے جیسے اس کا دورہ ہے اسی طرح اس کا نظام چلتا ہے. بہرحال یہ ایک لمبی بحث ہے, اس میں آنے کی ضرورت نہیں ہے. تو اللہ پاک نے فرمایا کہ ہم نے پہاڑوں کو میخیں بنایا ہے, اور میخ کہاں کہاں لگانی تھی یہ بات مستری جانتا ہے. آپ نے دروازہ بنوانا ہے, درخان فیصلہ کرے گا کہ میخ کہاں لگاؤں, وہ یہ نہیں کہے گا کہ مولوی مکی بتائے کہ میخ کہاں لگاؤں, کیونکہ کتابیں زیادہ پڑھتا ہے,
یہ میرا کام ہی نہیں ہے نا، یہ اس کا کام ہے. اسی لیے اگر وہ آپ سے آپ کوئی چادر بنوائیں گے، اس نے میخ کہاں لگانی ہے یہ وہ فیصلہ کرے، ورنہ زمین میں نے بنانی ہے، میخیں بھی میں نے لگائی ہے، فیصلہ میں نے کرنا ہے تم نے کرنا ہے کہ فلاں ملک میں پہاڑ ہے اور فلاں ملک میں کیوں نہیں ہے، فلاں طرف میں ہے اور فلاں طرف میں تم نہیں ہے، تو زمین تم بناتے تو یہ فیصلہ بھی تم کرو. فما ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا. اس کے بعد فرماتے ہیں وخلقناكم أزواجا. اب اللہ پاک نے فرمایا اچھا اگر زمین اتنی بڑی ہے، پہاڑ اتنے بڑے ہیں، وہ تمہیں سمجھ نہیں آتے تو چلو تمہیں اپنے وجود میں تو غور کرو. وخلقناكم أزواجا، اور پیدا کیا ہم نے تم کو جوڑے جوڑے. کیا معنی؟ مذکر بھی ہے مؤنث بھی ہے. اگر ساری دنیا میں مرد مرد ہوتے تب بھی نظام نہ چلتا، ساری دنیا میں عورتیں عورتیں ہوتی تب بھی نظام نہ چلتا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایسا بنا دیا کہ جوڑے ہیں، مرد بھی ہیں عورتیں بھی ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ پھر یہ بات بھی غور کرو کہ مادہ ایک ہو بن دو چیزیں جائیں. دیکھو نا یہ مثال کے طور پر یہ سمجھو، یہ مادہ ہے اس کا پلاسٹک، یہ پلاسٹک کا بنا ہوا گلاس ہے. تو جب ہم پلاسٹک کو محلول بنا کر، سیال بنا کر، پانی کی طرح بنا کے اس کی ڈائیوں میں اسے ڈالا جاتا ہے، پہلے سے ڈائی بنی ہوتی ہے تو اندر سے گلاس تیار ہو کے نکلے گا. یہ کبھی نہیں ہو سکتا کہ مادہ آپ ڈالیں پلاسٹک کا، ایک گلاس پلاسٹک کا نکلا، ایک لوہے کا نکلا، ایک پیتل کا نکلا، یہ کبھی ہو سکتا ہے؟ یہ کبھی ہو سکتا ہے کہ آپ کی مشین جو ہے اس میں جو ڈائی لگی ہے اور پیچھے جو آپ نے اس کا خام میٹیریل ہے، اس کا جو مواد ہے جس سے آپ نے گلاس بنانا ہے، اگر آپ پیتل کے بنا رہے ہیں تو پیچھے مسالہ بھی پیتل کا ہوگا، لوہے کے بنائیں گے تو لوہے کا ہوگا، چاندی کے بنائیں گے چاندی کا ہوگا، سونے کے بنائیں گے سونے کا ہوگا، پلاسٹک کے بنائیں گے پلاسٹک کا ہوگا. یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ وہ مادہ ڈالیں پیتل والا اور گلاس نکلے پلاسٹک والا، یہ کبھی نہیں ہو سکتا. اللہ نے فرمایا کہ جو تم نے پانی ٹپکایا ایک عورت کے رحم میں، وہ مادہ تو ایک ہے لیکن آگے کسی کو میں نے مرد بنا دیا، کسی کو عورت بنا دیا. مادہ تو ایک ہے، پانی ہے. اور آپ یہ کہیں گے کہ اللہ میاں بادل پانی تو دو تھے، تو اللہ نے فرمایا پھر ان کو کس نے ملایا؟ اچھا دو تھے تو پھر بھی تو دونوں کو ملا کے میں نے لڑکا بنا دیا، دونوں کو ملا کے میں نے لڑکی بنا دی. تو فرمایا کہ اسی پہ غور کر لو کہ یہ سارے نظام کے بنانے والا کون ہے. وخلقناکم ازواج. اور بعض علماء نے فرمایا کہ ازواج کا معنی ایک تو یہ ہے کہ جو رہا رہا، اس نے کہا یہ تفسیر بھی بالکل ٹھیک ہے کہ ہر چیز جو ہے اس کا جوڑا، یعنی نباتات ہیں، جمادات ہیں، حیوانات ہیں، انسان ہے، سب کے جوڑے ہیں. حیوان ہوں گے تب بھی جوڑا ہے، اسی طرح انسان ہیں جوڑے ہیں، جن ہیں جوڑے ہیں، اور اسی طرح حتیٰ کہ سبزیاں ہیں، نباتات ہیں، اسی طرح پھل ہیں، فروٹ ہیں، ان میں بھی اسی طرح اللہ کی شان ہے، نر بھی ہے، مذکر بھی ہے، مؤنث بھی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ پھولوں میں بھی رکھے ہیں، مذکر بھی ہے، مؤنث بھی ہے. اسی طرح ہر چیز میں ایک چیزیں رکھی گئی، انہوں نے کہا ایک مانا، ایک ہی مانا یہ ہے. اور دوسرا علماء نے فرمایا کہ ہر چیز کا جوڑا بنا دیا. کیا مانا؟ کہ رات بنائی تو مقابلے میں دن بھی بنا دیا، ظلمت بنائی تو نور بھی بنا دیا، خیر بنایا تو شر بھی بنا دیا، اچھے عمل والا بنایا تو بہرے عمل والا بھی بنا دیا. اسی طرح فرمایا کہ ہم نے ہر چیز کا جوڑا بنایا، کہ حق ہے باطل بھی ہے، کذب ہے صدق بھی ہے، اگر جھوٹ ہے مقابلے پہ سچ بھی ہے، باطل ہے مقابلے پہ حق بھی ہے، شر ہے مقابلے پہ خیر بھی ہے، ظلمت ہے مقابلے پہ نور بھی ہے. تو اس لیے فرمایا کہ ہر چیز کا ہم نے جوڑا بنایا ہے. اور اسی طرح دیکھیں کہ آگے جہنم ہے تو پھر جنت بھی ہے. اسی طرح فرمایا کہ ہم نے ہر چیز کا جوڑا جوڑا بنا دیا ہے. بعض علماء نے فرمایا کہ اس سے مراد یہ ہے، کیوں ان نے کہ یہ بات کیوں پڑھا؟ انہوں نے کہا کہ پہلے ذکر چل رہا تھا زمین کا اور پھر اس کے بعد ذکر آ رہا تھا پہاڑوں کا، اور آگے ہم لے وخلقناکم یعنی تمہارے انسانوں کا صرف جوڑا لیں، تو انہوں نے کہا اس سے زیادہ بہتر ہے کہ ہم اس کو عام لیں کہ ہر چیز کو اللہ نے جوڑا بنایا، یعنی انسان بھی جوڑا، حیوانات بھی جوڑا، جمادات بھی جوڑا ہے، نباتات جو ہیں وہ بھی جوڑے جوڑے ہیں،
اور اسی طرح ہر چیز جو ہے وہ جوڑا ہے. باطل ہے تو حق ہے, شر ہے تو خیر ہے, کذب ہے تو صدق ہے, ظلمت ہے تو نور ہے, رات ہے تو دن ہے, جہنم ہے تو جنت ہے. ہر چیز کا تقابل ہے, کیونکہ جب مقابلے میں چیز ہو تو پھر جا کر قدر معلوم ہوتی ہے. اور حقیقت سب اب اگر صرف رات ہی رات ہو تو دن کا ہمیں کیا پتا, اگر صرف دن ہی دن ہو تو پھر رات کا ہمیں کیا پتا, صرف اندھیرا ہی اندھیرا ہو تو پھر نور کی کیا قیمت, صرف نور ہی نور ہو تو پھر اندھیرے کا کیا پتا. اس لیے اللہ نے فرمایا وخلقناکم ازواجا, اللہ کا قرآن جو ہے وہ عموم پر ہے, اس میں دونوں اقوال جو ہے سلف صالحین کے وہ درست ہیں اور دونوں کے دونوں اقوال جو ہے وہ جمع ہو سکتے. اس لیے فرمایا وخلقناکم ازواجا وجعلنا نومکم سباتا. سباتا سبات جو ہے یہ سبت سے ہے, اصل سبت کا معنی ہوتا ہے قطع, سبت کا معنی ہوتا ہے قطع کرنا. جیسے کسی کا سر مونڈ لیں آپ نے قطع کر دیا, کسی چیز کو قطع کر دیں سبت ہو گیا. جیسے ہفتے کا نام عربی میں سبت ہے کہ سارے کام اللہ نے اپنے کمال قدرت سے ختم کروا دیے, کام ختم ہو گئے. اب یعنی یوم الاحد سے پہلا دن شروع ہو گیا, اسی لیے عربی میں احد اتنے ثلاثہ اربعہ خمیس اور جمعہ, اور احد سے شروع ہوا جمعہ پہ آ کے سارے کام پورے ہو گئے تو سب یعنی قطع ہو گیا. تو اس لیے یہاں بھی آیا اللہ نے فرمایا ہم نے نیند کو, بعض لوگوں نے کہا اس کا معنی ہے راحت, بعض علماء نے فرمایا سباتا کا معنی راحت. کیا معنی؟ کہ نیند بھی تمہاری تمام تکلیفوں کو قطع کر دیتی, تمام حموم اور غموم کو قطع کر دیتی ہے. کہ آدمی جتنی غم ہے, جتنی حموم ہے, جتنی پریشانیاں ہیں, جتنی اس کے لیے اس طرح بات ہے, تو اب ڈاکٹر بھی بیچارے یہی کرتے ہیں کہ جی کوئی انجیکشن لگا اس کو سلا دو, کوئی گولی دے دو تو یہ سو جائے, اس کو بڑی گہری نیند آ جائے, پانچ آٹھ گھنٹے دس گھنٹے بارہ گھنٹے کے لیے بالکل بے ہوش کر دو اس کو, یہ سو جائے تاکہ جب سو کے اٹھے گا تو یہ تمام معاملات کٹ جائیں گے اس سے. اللہ نے فرمایا کہ دیکھو ہم نے نیند کو, بعض مفسرین کرام نے فرمایا کہ من ہے راحت کی چیز بنا دیا, تو وہی معنی اس میں بھی آ جاتا ہے کہ تمام تمہارے آلام اور غموم کو کر. اب دیکھیں آدمی بیمار ہو, بڑا درد ہے شدید, لیکن نیند آ گئی, درد ختم ہو گیا. اب کیا ہو اس سے کوئی پتہ نہیں. اب جب جا کے نیند کھلے گی تو پھر کہے گا جی ہاں مجھے درد تو ہو رہا ہے, ورنہ جب تک نیند رہی اس کو درد معلوم نہیں ہوا. تو اس لیے علماء نے فرمایا کہ صبح, اچھا اسی لیے اللہ نے فرمایا کہ غور کرو کہ میں نے تمہارے لیے نیند کو آرام اور راحت کی چیز بنایا, کہ اگر میں یہ نیند کا انتظام نہ فرماتا تو تم کیا کرتے. یعنی اللہ پاک اگر بالکل نیند نہ رکھتے تب بھی تو آدمی کے لیے بڑا مسئلہ تھا. اچھا یا اللہ یہ فرما دیتے بھی ہر آدمی جب چاہے اپنی نیند خود کرے, پھر بھی تمہارا نظام درہم برہم ہو جاتا. گھر میں چار آدمی ہیں, کہتا ہے میں نے جی آٹھ بجے سونا ہے, تو کہتے ہیں چھوڑے یار میں تو دس بجے سو, تیسرا کہتا نہیں میں رات کو دو بجے سو, ایک اٹھ رہا ہے کہ جاگ رہا ہے, دوسروں کو کہاں سونے لگے گا. اللہ نے فرمایا ہم نے تمہارے لیے نیند کا کیسا انتظام کر دیا ہے کہ ایک ایسا وقت مقرر کر دیا, انسان تو انسان جانور بھی سو جائے اور خود بخود نیند آ جائے, تم جاگنا بھی چاہو تو میں نیند دے دیتا ہوں. کہ انسان چاہتا ہے کہ میں ساری رات لگا رہوں, آج سارے کام ختم کر لوں, لیکن زبردستی نیند دے دیتا ہوں, میرا بندہ سو جائے کچھ آرام کر لے, یہ ٹوٹ پھوٹ جائے گا پھر اس کے بعد اسے آرام نہیں ملے گا. تو فرمایا میں نے تمہارے لیے نیند کیسی پیدا کر دی ہے, اچھا اور تم چاہو تو نیند آ سکتی ہے. دیکھا نہیں ہے کہ جب آدمی کو اللہ معاف فرمائے کو بیماری ہو جائے, اسے گولیاں دے رہے ہیں نیند نہیں آ رہی, اسے انجیکشن لگا رہے ہیں نیند نہیں آ رہی, آنکھیں کھلی ہوئی ہیں نیند نہیں آ رہی. اچھا کبھی دماغ سو گیا ہے اور آنکھیں پھاڑے ہوئے پھر رہا ہے پاگلوں کی طرح بےچارا. دیکھا نہیں اسی طرح آپ اکثر جو ڈرائیور یہ حضرات ایکسیڈنٹ وغیرہ کرتے ہیں نا, ان بےچاروں کو مرض ہوتی ہے, اللہ معاف کرے جی, اللہ محفوظ رکھے. ان کے علاوہ اکثر لوگوں کو یہ بیماری ہو جاتی ہے نشے وغیرہ کے استعمال کرنے کی, اکثر ان میں یہ امراض زیادہ ہوتے ہیں ڈرائیور برادری میں. کوئی افیم کھا رہا ہے اور کوئی چرس پی رہا ہے اور کوئی بلائیں گندی استعمال کر رہا ہے, خبائث محرمات, اور وہ اپنے وجہ سے کہ کیا جی میں زیادہ سے زیادہ جی رات مجھے خشکی ہو جائے گی اور میں چڑھاتا رہوں گا گاڑی. اور پھر دیکھا آپ نے ایسے ایکسیڈنٹ ہوتے ہیں کہ آنکھیں کھلی ہوئی ہیں, دماغ سو گیا, پتہ ہی نہیں گاڑی میں چلی گئی, گاڑی درخت میں چلی گئی, کبھی نہر میں چلی گئی, کبھی گاڑی گاڑی میں چڑھ گئی,
کبھی کچھ ہو گیا کبھی کچھ ہو گیا کبھی کچھ ہو گیا بڑھیا کہ حالانکہ بازار دیکھنے والا دیکھے گا کہ حضرت صاحب جاگ رہے ہیں آنکھیں کھلی ہوئی ہیں بالکل اور دماغ اس کا کام ہی نہیں کر رہا بس جو بلا ہے کیا اس کے بعد تو پتہ ہی نہیں میں ہم کہاں چلے گئے ہیں تو اس لیے اللہ نے فرمایا کہ یہ نیند کی نعمت جو ہے میں نے تمہارے لیے بنائی ہے کہ باقاعدہ ایک وقت آتا ہے کہ جی اب رات آ گئی ہے تمام پرندے جائیں گے چگنے کے لیے نہ سورج ڈلنا لگے گا لوٹیں گے دوڑیں گے اپنے گھونسلے میں بھاگیں بھاگیں گے چلو جی واپس حیوان چرنے کے لیے جائے گا شام ہوگی واپس آئے گا گھر ہر چیز جو ہے اس کے لیے ہم نے ایک وقت بنا دیا ہے کہ تو جبرن سو جائے تاکہ اب سونے کا وقت ہے تو اچھا چند آدمیوں کی ڈیوٹی ہے وہ جاگ لے فرق نہیں پڑے گا فرق نہیں پڑے گا کیونکہ عالم کا نظام تو چل رہا ہے اس میں چند آدمیوں کے لیے کوئی فرق نہیں پڑتا تو فرمایا اسی پہ غور کرو وجہ اللہ نومکم صبح کا اور اس کے بعد فرما دے وجہ اللیل لباسا اور بنایا رات کو تمہارے لیے لباس ستر پردہ اور میں کہ رات جو ہے ہم نے تمہارے لیے پردہ بنا دیا کیا بنا اشارہ ہے کہ جتنی اندھیرا ہوگا تو نیند قائم ہوگی نا نیند تبھی آپ دیکھیں نا دن میں سوتے ہیں تو دروازے بند کرتے ہیں کھڑکیاں بند کرتے ہیں آگے پردے لگاتے ہیں لائٹیں بند کرتے ہیں تو اندھیرا ہو تو نیند آئے اندھیرا اور کوئی چیز بھی نہ ملے تو آدمی پٹی باندھ لیتا اب نے دیکھا نہیں ہے وہی جادو میں سفر کرے نا وہ باقی نا ایک پٹی بنی ہوئی دیتے ہیں کہ بھائی آدمی چونکہ عادی ہوتا ہے نا کہ اندھیرا ہو تو میں سوچ رہا ہوں چلو پٹی آنکھوں پہ چڑھا کے سیٹ پہ ذرا لیٹ جائے تھوڑا سا سکون اسے آ جائے تھوڑا سا اسے آرام مل جائے ذرا وہ ریسٹ کر سکے تو اس لیے بولنا ہے کہ ہم نے تمہارے لیے اچھا پھر رات کو ایسا ہم نے پردہ بنا دیا ہے ماشاء اللہ کہ اندھیرا ہے اندھیرا ہے کوئی کیسے پڑا ہے امیر بستر پہ پڑا ہے تو غریب فرش پہ پڑا ہے کوئی سڑک پہ پڑا ہے کوئی پتھر پہ پڑا ہے کسی نے کام ختم کیا وہی کر گیا وہی سو گیا رات ہوگی کس نے دیکھا صبح وہی اپنا چل پھر گیا تو جیسے کپڑا تمہیں چھپا لیتا ہے میں نے رات بنا کے بھی تمہیں چھپا لیا اور اللہ نے فرمایا کہ دن کو ہم نے پھر تمہارے لیے جو روزی کمانے کا ذریعہ بنا دیا کہ اب رات کو تم نے آرام کر لیا ہے اب نیند تمہاری پوری ہو گئی ہے اب صبح کا تارا سورج چمکا ہے روشنی ہو گئی ہے اب تم تیار ہو کے نکل پڑو مزدور مزدوری پہ جا رہا ہے ملازم ملازمت پہ جا رہا ہے پڑھانے والا پڑھانے کے لیے جا رہا ہے پڑھنے والا پڑھنے کے لیے جا رہا ہے کمانے والا کمانے کے لیے جا رہا ہے میں نے تیرے معاش کے لیے میں نے تیرے اسباب معاش کے لیے دل کیسا بنا دیا اللہ نے فرمایا کبھی انتظار کرو وجعل النهار معاشا وبنينا فوقكم وبنينا فوقكم سبعا شدادا اور فرمایا بنایا ہم نے تمہارے اوپر سات سخت سات آسمان اور سات ایک دو تین چار پانچ چھ سات اور اتنے اونچے بنا دیے ہیں وہ تیری چھت کا بھی کام کرتی ہیں تم کتنے بھی بڑے ہو جاؤ لگتے بھی نہیں اس لیے ورنا فوق کا کم اوپر نیچے کا بھی ذکر کیا گیا پھر اوپر کا بھی ذکر کیا گیا علماء نے فرمایا غور کرو اللہ کے قرآن کی ترتیب میں کہ آپ بھی جب مکان بناتے ہیں پہلے نیچے سے بنائیں گے اس لیے اللہ نے قرآن میں وہی ترتیب رکھی کہ پہلے زمین بچھا دی زمین کا ذکر آ گیا رات کا ذکر آ گیا سونے کا ذکر آ گیا پھر اوپر کا ذکر بھی آ گیا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا اور رکھا اس میں چراغ سخت بڑکنے والا سخت روشنی والا یعنی پھر ان آسمانوں میں ہم نے سورج بھی رکھا اس لیے علماء فرماتی ہیں کہ سورج کا مرکز جو ہے وہ چوتھے آسمان میں اور پھر اللہ نے اس کے لیے فلک بنایا جس کے اندر اس کا دوران ہوتا ہے اور چکر ہوتا ہے ہے اپنی جگہ پر لیکن ایسا روشن بنا دیا کہ ہر جگہ اس کی روشنی پہنچ رہی ہے اور میں کہ ہم نے دیکھو کیسا چمکتا ہوا کیسا اتنا طاقتور سورج بنا دیا ہے کہ اس کی روشنی پورے عالم میں جہاں جہاں وہ کھڑا ہے پوری روشنی پہنچ رہی ہے اور وہ روشنی جو رات کو منور کرنے کے لیے جس میں کروڑوں تارے تھے اور چاند تھا لیکن جب ہم نے دن بنایا ایک چیز بھیج دی سب کی روشنیاں مان پڑ گئی سب کی روشنیوں کو نکل گیا کہ اپنی اپنی جگہ وہ ہے لیکن نظر ہی نہیں آتے
ان کا وجود ہی ختم ہو جاتا ہے. جیسے آپ تجربہ کریں نا, آپ کے گھر میں دیا جل رہا, پھر آپ ایک لیمپ رکھ دیں اس کی روشنی دیے پہ غالب آ جائے گی, پھر آپ ایک بلب لگا دیں اس کی روشنی اس پہ غالب آ جائے گی, پھر آپ جناب ایک 100 واٹ کا بلب لگا دیں, 200, 400, 1000 کا, جتنی طاقت کا لگا دے جائے گی تو باقی روشنی امان پڑتی جائے گی. فرمایا کہ پھر ہم نے اس میں ایک ایسا روشن اور ایک ایسا سخت روشنی والا چراغ تمہارے لیے رکھ دیا, اور پھر فرمایا ایسا چراغ کہ گھر کے چراغ کے لیے تمہیں مشینوں کی ضرورت ہے, تار کی ضرورت ہے, تمہیں جناب اس کے لیے گرڈ اسٹیشنوں کی ضرورت ہے, پھر اس کے پیچھے بجلی گھروں کی ضرورت ہے, اگر دیے جلاؤ تیل کی ضرورت ہے, ان کے رکھوالے کی ضرورت ہے, پر میں نے جو روشنی کے لیے سورج بنایا ہے اس کے لیے نہ تم نے کبھی تیل کا انتظام کیا, نہ اس کے لیے تم نے کبھی کوئی مہندس اور مستری بھیجے کہ ذرا اس کی لائٹ وائٹ ٹھیک کرائیں, نہ اس کے شیشے کو کبھی تمہیں صاف کرنے کی ضرورت پیش آئی. اپنے وقت کے مقرر پہ آتا ہے اور ساری دنیا کو روشنی پہنچاتا ہے, کہیں گرمی پہنچاتا ہے, پہلے فصل پکتے ہیں, سبزیاں پکتی ہیں, کھجورے پکتی ہیں, کیڑے مکوڑے جلتے ہیں, پھر حشرات الارض کے مقابلے اور عثمان وانزلنا من المحصرات ماء سجاجا, اور اتارا ہم نے ان چڑھنے والے بادلوں سے پانی کا اترنا. محصرات کہتے ہیں بادل, کہ بادلوں سے دیکھو ہم نے کیسے کیسے پانی اتارا ہے, کیسے کیسے بارش برسائی ہے, کیا کبھی معمولی سی باریک باریک بڑی خفیف سی قطرے گر رہے ہیں, کبھی موٹے ہو جاتے ہیں اور موٹے ہو جاتے ہیں اور موٹے ہو جاتے ہیں, اور کبھی بادل ادھر برس رہا ہے, کبھی ادھر برس رہا ہے, کبھی ادھر برس رہا ہے. تو اس لیے علماء نے فرمایا کہ بارش بادلوں سے بھی برستی ہے اور آسمانوں سے بھی, اللہ چاہے تو پانی نازل فرما دے. جیسے کہ قرآن پاک میں کئی مقامات پہ لفظ آتا ہے وانزلنا من السماء ماء مبارکا, اور اتارا ہم نے آسمانوں سے پانی برکت والا, اور کہیں آتا ہے کہ ہم نے اتارا بادلوں سے. تو اس لیے علماء نے اس کے دو قول بیان فرمائے, ایک تو یہ ہے انہوں نے کہا آسمان کا مادہ ہوتا ہے یعنی اوپر کی فضا, جو بلند فضا ہے اس پر بھی آسمان کا اطلاق ہو جاتا ہے تو بادل بھی اوپر ہوتے ہیں, اور بعض علماء نے فرمایا کہ نہیں اللہ چاہتے ہیں تو کبھی کبھی آسمانوں سے ڈائریکٹ پانی برستا ہے, اور کبھی چاہتے ہیں تو بادلوں سے برساتے ہیں, اور بادل ہوائیں اٹھا کے لے جاتی ہیں, جیسے کہ آپ پہلے پڑھ چکے ہیں سورۃ المرسلات کے اندر. اور میں انزلنا من المعصرات ماء سجاجا, ایسا پانی جو بار بار متتابع ایک دوسرے کے پیچھے برسنے والا, اور پھر اس پانی کے ذریعے ہم نے اپنی قدرت سے کیا کیا, لنخرج به حبا لنخرج به حبا ونباتا وجنات الفافا, کہ پھر ہم نے اس پانی سے نکالا تیرے لیے خوراک کو, ہم نے تیرے لیے اگایا حب کو, دانوں کو اگایا, گندم پیدا کر دی, کہیں جو پیدا کر دیے, کہیں چاول پیدا کر دیا, اور برنا بادل, اور کہیں ہم نے سبزیاں پیدا کر دی, اور برنا اور جنات الفافا, اور کہیں ہم نے باغ پیدا کر دیے. الفافا کا بنا ایسے باغ جو گنجان ہو, جو ایک دوسرے کے اندر الجھے ہوئے ہوں, کہ ٹہنی ٹہنی میں کھوبی ہوئی ہے, پتا پتے میں کھوبا ہوا ہے. اللہ نے فرمایا پھر اسی پانی کے ذریعے ہم نے تیرے لیے غذاؤں کا انتظام کیا, چونکہ آدمی حب کا زیادہ محتاج ہے, تو دیکھیں قرآن نے اس کو پہلے ذکر کیا, سبزیوں کو بعد میں ذکر کیا, چونکہ ان میں ان کا بھی, اور باغ باغ فروٹ شروٹ تو لذت کے لیے کھاتا ہے نا, اس لیے باغوں کو بعد میں ذکر کر. اور میں لینجا بھی حب, روٹی کے بغیر تو گزارا نہیں نا, حب نباتا, اور پھر اس کے بعد سبزی آ گئی, اس کے بعد بنا جنات, اور باغیچے, الفافا, الفاف بنا مجتمع, اور ہمارے پڑھا ایسے باغ جو کٹے ہیں, درخت کے ساتھ درخت ہے, ٹہنی میں ٹہری جڑی ہوئی ہے, اور گنجان ہے ان کے پھلوں سے. فرمایا یہ ساری چیزیں دیکھنے کے بعد نتیجہ کیا نکلے گا, ان یوم الفصل کان میقاتا, کہ جو خدا ان سب چیزوں پہ قادر ہے وہ اس دن کے پیدا کرنے پر بھی قادر ہے. فرمایا ان پہ جب غور کرو گے, اب دیکھیں اللہ نے قوتیں بھی دی, اللہ نے پیغمبر بھی بھیجے,
اللہ نے قرآن بھی بھیجا, اللہ نے پھر دلائل بھی کھول کے بیان کیے, اور پھر بھی کوئی کہے جی قیامت کیسے ہوگی, اللہ نے فرمایا پھر جہنم کے لیے تیار ہو جائے. کہ میری اتنی ساری نعمتوں کو, اتنی ساری چیزوں کو دیکھنے کے بعد کہ جو سورج بنانے پہ قادر ہے, جو رات بنانے پہ قادر ہے, جو دن بنانے پہ قادر ہے, جو دن کو غائب کر کے رات لانے پہ قادر ہے, جو رات کو غائب کر کے دن لانے پہ قادر ہے, تو وہ اس دنیا کو فنا کر کے اگلا عالم لانے پہ قادر نہیں ہے. اس لیے فرمایا کہ یہ تیرے سامنے دلائل بھی ہیں, حقائق بھی ہیں, آیات بینات بھی ہیں, اور پھر بھی تم قرآن پر ایمان نہ لاؤ یا قیامت پر ایمان نہ لاؤ, تو پھر اس کے بعد پھر ہم نے سزائیں بھی تیار کر رکھی. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو بھی مجھے بھی ہر مسلمان کو شریعت پہ چلنے کی توفیق. مورخہ 20 اگست 1991 بمقام مسجد حرام مکہ المکرمہ.